बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सरदारुल अंबिया खातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दुआ है कि अल्लाह हमारे मुल्क वतन अज़ीज़ पाकिस्तान को सदा शादो आबाद रखे और इसको बैनुल अक़वामी बरादरी में वो मुकाम अता करे जिस मुकाम का ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा और जिस मुकाम का तयन खालके पाकिस्तान बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना ने इसको तख्लीक करते हुए दिया और जिसके लिए तारीख की बेमिसाल कुर्बानियाँ दी गई। मैं हूँ नज़रिया पाकिस्तान का वकील सरदार आफ्ताब विर्क, प्रोग्राम रियासत बनाम सियासत के साथ, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नज़रिया पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ वज़ीर दाखिला जनाब शेख रशीद अहमद के एक जुमले से करेंगे जो उन्होंने रावलपिंडी में एक तकरीब से खिताब करते हुए अदा किया। उन्होंने कहा कि असली और नस्ली वो होता है जो मुश्किल वक्त में अपने साथियों के साथ खड़ा रहता है। इसी बात को एक सदी से कुछ ज़्यादा वक्त पहले जनाब वारिस शाह ने हीर वारिस शाह लिखते हुए कहा था कि जिनसा अपने अपने जौहर दसन, जिनसा अपने अपने जौहर दसन जदों उखली विच छड़ींदियां ने। उखली एक जमीन के अंदर खड्डा होता है जिसे अंदर से पुख्ता किया जाता है और एक बहुत बड़ा मुंगला होता है, हावन दस्ते की सूरत बहुत बड़ा मुगला होता है एक इंसान के कद के मुताबिक। उसे पकड़कर खवातीन उस खड्डे के अंदर जो उन्होंने जिन्स डाली होती है, वो गंदम हो जाए, वो चावल हो जाए, वो जौ हो जाए, वो कोई दूसरी जिन्स हो जाए, जब उसको साफ करने के लिए उस मुंगली के साथ बार बार चोटें लगाती हैं तो फिर उस जिन्स का जो असल जौहर होता है वो निखर कर सामने आ जाता है। उसमें से जो कूड़ा किरकट गंद रोड वगैरह अलग हो जाता है, असल जिन्स सामने आ जाती है। ये मुश्किल वक्त में खड़ा होने की दलील होती है। जिस तरह उस मुंगली का वार सहकर, उसकी चोट सहकर जिन्स अपना असल जौहर निकाल देती है, इसी तरह मुश्किल वक्त में, बहरान में मुखालफों के वार सहकर, मुश्किलात का वक्त सहकर और जबर सहकर वक्त का जो लोग अपने असूल पर कायम रहते हैं, अपना आप दिखा देते हैं। जो असल नस्ल के होते हैं वो असल जिन्स दिखा देते हैं, जो असल नस्ल के नहीं होते हैं वो अपनी उस बेनस्ली की तरफ चले जाते हैं जो बेनस्ली उनके खून में, उनके शिजरे में शामिल होती है। तो जनाब, अगला जुमला हम गुफ्तगू के और आगाज से पहले जनाब इज़्ज़तमाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का आपको सुना रहे हैं जो उन्होंने कल की तकरीर में इरशाद फरमाया। उन्होंने कहा कि अदम तहफ़्फ़ुज़ किसी माशरे में, इनसिक्योरिटी ऑफ द सोसाइटी, इनसिक्योरिटी ऑफ द कल्चर, इनसिक्योरिटी ऑफ द नेशन, किसी कौम का, किसी माशरे का अदम तहफ़्फ़ुज़ ये होता है कि जब एक छोटा सा जजीरा अमीर लोगों का गरीब लोगों के समंदर में वाक़या होता है तो फिर वो मुआशरा अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहता है। और उन्होंने बात करते हुए कहा कि अगर इस अदम तहफ़्फ़ुज़ को ख़त्म करना है तो कोई फ़ौज, कोई पुलिस या कोई हुकूमत नहीं कर सकती। इस अदम तहफ़्फ़ुज़ के ख़ात्मे के लिए ज़राए की मुनसिफ़ाना तक़सीम होती है। गुरबा का एक तहफ़्फ़ुज़ होता है, गुरबा को उनका हक दिया जाता है, अमीरों को रोका जाता है दौलत के इर्तिकाज़ से, दौलत जमा करने से, और उस मुआशरे को इंसाफ दिया जाता है। ना कोई एक निज़ाम तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है अगर आप अपने आप को मुआशरती, मुआशी, इदालती और समाजी इंसाफ में नहीं लेकर आते। और तबकात के अंदर वो इंसाफ नहीं दिया जाता जो इंसाफ रियासत मदीना के कल्चर में दिया गया, रियासत मदीना के निज़ाम में दिया गया। इमरान खान ने कहा कि मैं जो रियासत मदीना की बात करता हूं तो मैं उस कल्चर की बात करता हूं,
اس نظام کی بات کرتا ہوں جو کائنات کے ایک عظیم ترین لیڈر نے مکہ کے معمولی سے لوگوں کو جو مدینہ میں ہجرت کر کے آگئے وہ دیا، اور کائنات کا بے مثالی نظام دیا جو 10 سال بعد اور بڑھا، 20 سال بعد اور بڑھا، 25 سال 50 سال بعد اور بڑھتا چلا گیا، اور پھر پوری دنیا میں ایک اعلیٰ ترین نظام کے طور پر، اعلیٰ ترین معاشرتی تحفظ کے طور پر، اعلیٰ ترین قوم کے اصولوں کے طور پر، اعلیٰ ترین نظام سیاست کے طور پر، اعلیٰ ترین نظام ریاست کے طور پر وہ معرض وجود میں آیا۔ وہ انہوں نے کہا کہ میں اس نظام کی بات کرتا ہوں، میں ووٹ لینے کے لیے اسلام کا نام استعمال نہیں کرتا۔ جناب عمران خان صاحب، ہم جان چکے کہ آپ ووٹ کے لیے اسلام کا نام نہیں لیتے۔ آپ نے عملی طور پر ثابت کر دیا ہوا ہے۔ آپ نے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر، آپ نے بڑی بڑی طاقتوں کے پاس جا کر، آپ نے اپنے ملک میں OIC کی عالی شان کانفرنس کرا کر جو آپ کے ملک کو غلام بنانا چاہتی ہے، آپ نے للکار کر ان کو یہ کہا ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ، نو مور، ہم آپ کے اس کام کا حصہ نہیں بن سکتے جو آپ نفرت کی بنیاد پر، جنگ کی بنیاد پر کرتے ہیں۔ ہم امن کی بنیاد پر اور انسانیت کے احترام کی بنیاد پر جو آپ کے اقدام ہوں گے ان کا حصہ بنیں گے، اس کا حصہ نہیں بنیں گے جو آپ اپنے مفادات کے لیے جنگ کی صورت میں اختیار کرتے ہیں، لڑائی کی صورت میں اختیار کرتے ہیں۔ تو آج عمران خان صاحب، عوام جو آپ کچھ کہہ رہی ہے نا، وہ بھی سن لیجئے۔ عوام نے یہ واضح اعلان کر دیا ہے پچھلے چند دنوں میں آپ کے اقدامات دیکھ کر، جس طرح سے آپ اس بڑے قومی بحران میں کھڑے ہو گئے، جس طرح سے آپ نے میدان میں ڈٹ کر اس بات کی لاج رکھی کہ جب آغاز میں ترانہ چلا آپ کی پارٹی کا کہ ڈٹ کے کھڑا ہے، اب عمران آپ واقعی ڈٹنے والے انسان ہیں۔ آپ رسول اللہ کی حرمت پر ڈٹے، آپ اللہ کی حاکمیت اعلیٰ پر ڈٹے، آپ قوم کی عزت اور وقار کے نام پر ڈٹے، آپ قومی سلامتی پر ڈٹے، آپ فوج کی عزت کے لیے ڈٹے، آپ عدلیہ کے احترام کے لیے ڈٹے، آپ غریبوں کو حقوق دینے کے لیے ڈٹے، آپ معاشرے میں اونچ نیچ کا نظام ختم کرنے کے لیے ڈٹے۔ جب آپ ڈٹے ہیں تو عوام یہ کہہ رہی ہے کہ وہاں تک ہم تمہارا ساتھ دیں گے جہاں تک راہ گزار زندگی ہے۔ جناب عمران خان، آج قوم یہ تسلیم کر چکی ہے، آپ کے دشمن بھی مان چکے ہیں اس بات کو۔ بین الاقوامی سطح کی بڑی طاقتیں جو فرعونیت کا مزاج رکھتی ہیں انہوں نے بھی مان لیا ہے، اور بین الاقوامی سطح کی وہ طاقتیں جو آپ کی محبت اور پاکستان کی دوستی کا مزاج رکھتی ہے انہوں نے بھی مان لیا ہے کہ آپ علامہ اقبال کے وہ شاہین ہیں، وہ شاہین ہیں جو آپ مردار پر نہیں گرتے، وہ شاہین ہیں جو بلندیوں پر سوچ کر بلندیوں میں اپنا آشیانہ بناتے ہیں، اور باد مخالف جب آتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ باد مخالف تو مجھے اونچا اڑانے کے لیے آئی ہے، میں تیرے زور سے گرنے والا نہیں ہوں۔ آپ جناب خالق پاکستان، بانی پاکستان، عزت مآب، کروڑوں بار عزت مآب جناب قائد اعظم محمد علی جناح، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے پیروکار تھے، جنہوں نے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر ہمیں ایک دیش دے دیا، آپ قائد اعظم کے جانشین بن کر قائد اعظم کے اصولوں پر، نظریہ پاکستان پر آپ نے اپنے آپ کو چلا کر، دکھا کر، قوم کو بتا کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ آپ میں منافقت نہیں ہے۔ یہاں پر جھوٹے قائد اعظم ثانی بھی آئے، یہاں پر جھوٹے قائد اعظم کی باتیں کرنے والے بھی آئے، قوم نے بہت کچھ دیکھ لیا ہے۔ آپ پر جان نثار ہے، ہم آپ کے ساتھی ہیں، ہم ہمیشہ وہاں تک ہم تمہارا ساتھ دیں گے جہاں تک راہ گزار زندگی ہے۔ جب قوم آپ کو یہ لفظ کہتی ہے تو اب قوم سچ بولتی ہے آپ سے۔ قوم نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اب اگر آپ مرد میدان ہیں، اگر آپ مرد آہن ہیں،
اگر آپ مرد حق ہیں، اگر آپ رسول اللہ کی حرمت پہ مر مٹنے والے ہیں، اگر آپ قوم کی عزت پر مر مٹنے والے ہیں، اگر آپ پاکستان کے مفاد پہ سودا نہیں کرتے، اگر آپ افواج پاکستان کو مضبوط ترین دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ عدالتی نظام کی عزت کرنے والے انسان ہیں، اگر آپ قومی دولت کے لٹیروں کے گلے میں پھندا ڈال سکتے ہیں، اگر آپ بلا تفریق اس بات پر عمل کرتے ہیں کہ نبی پاک نے ارشاد فرمایا تھا کہ آپ سے پہلے جو امتیں غرق ہوئیں وہ اس لیے غرق ہوئیں، جب کوئی بڑا جرم کرتا تھا اس کے لیے معافی ہوتی تھی، اس کو پوچھتا کوئی نہیں تھا، اور جب کوئی کمزور ظلم کرتا تھا تو وہ پکڑا جاتا تھا۔ آپ نے ثابت کر دیا عمران خان کہ آپ نے کمزوروں کے نہ قانون شکنی کو معاف کیا، نہ طاقتوروں کے قانون شکنی کو معاف کیا، آپ نے ہر بڑے کے گریبان پر ہاتھ ڈالا۔ وہ جو یہاں پر 35 سال سے لوٹ رہے تھے، جو حد کی بات یہ ہے کہ جو ظلم کر کے ظلم کو ظلم ہی نہیں سمجھتے اور آج پارسا بن کر دکھاتے ہیں، اور ان پر یہ کہنے کو دل چاہتا ہے کہ انہیں بھی خیر سے دعویٰ ہے پارسائی کا، ابھی تک لہو کے نشان جن کے پیراہن پہ ہے، وہ بھی جنہوں نے اربوں روپے لوٹ لیے قوم کے، جنہوں نے چپڑاسیوں کے نام پر لوٹ لیا، جنہوں نے دہی بھلے بیچنے والوں کے نام پر لوٹ لیا، جنہوں نے ایک منی ٹریل نہ دے سکے، جنہوں نے باہر محل بنائے، جنہوں نے باہر فلیٹس خریدے، اربوں خربوں ڈالر کے فلیٹ خریدے، پاکستان کی دولت کو برباد کیا، آپ نے ان کے گریبانوں پر ہاتھ ڈالا ہے۔ تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں رہتے ہیں یا چلے جاتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا قوم کو، کوئی فرق نہیں پڑے گا آپ کو، آپ پہلے سے بلند ہو کر نکلے ہیں۔ یہ جو اقبال نے فرمایا تھا نا کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ یہ تندیے باد مخالف جو آئی، جو یہ مخالفین کی وطن فروشوں کی مبینہ طور پر دولت، باہر کی دولت لے کر، مبینہ طور پر باہر کے ممالک کی مداخلت کے ساتھ جو سب کے سب آپ کے سامنے آئے، ملیا میٹ ہو گئے، پردے چاک ہو گئے، ان کا پردہ خدا نے رہنے نہیں دیا، ان کا پردہ چاک کر دیا ہے قوم کے سامنے، ان کا لباس پھاڑ کر ننگا کر دیا ان کو، اور دکھا دیا ہے کہ یہ وہ مکروہ چہرے ہیں، یہ وہ مکروہ شخص ہیں، یہ وہ مکروہ لیڈر ہیں جو پی ڈی ایم میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو خاص کر کے ان میں سے تین کے نام بہت مشہور تھے۔ اب تین کے ناموں کے ساتھ امریکہ کو بے نقاب کرنے کے بعد، بیرونی سازش کو بے نقاب کرنے کے بعد جو سچی بے نقاب ہوئی، جو کہتا ہے نا کہ امریکہ جو آج بھی کہہ رہا ہے شہباز شریف، جو آج بھی کہہ رہا ہے فضل الرحمان، جو آج بھی کہہ رہا ہے آصف زرداری کہ یہ کیا خط بھی جھوٹا، لیڈر بھی جھوٹا، ہم اس کی کیا تصدیق کریں، باتیں بھی جھوٹی، اور مولوی فضل الرحمان کہتا ہے تیری اوقات کیا ہے عمران کہ تیرے خلاف بین الاقوامی سازش بنے گی۔ مولا والا فضل الرحمان دیکھ، ہوش کر، پاکستان کی نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے اپنے پورے اجلاس میں پاکستان کے لیے قربانیاں دینے والوں نے، پاکستان کے لیے جانیں قربان کرنے والے افواج نے، پاکستان کے لیے مرنے والوں نے، پاکستان کی حفاظت کرنے والوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ خط سچا ہے، بین الاقوامی سازش ہے، اور اس کے پیچھے امریکہ ہے، امریکہ سے جواب طلبیاں کر لی گئی۔ اب تم امریکہ کا ساتھ دیتے ہو یہ کہہ کر کہ نہیں اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ہم بتائیں امریکہ کتنے جھوٹ بولتا ہے۔ پہلا جھوٹ عراق میں بولا، ہم حالیہ تاریخ کی بات کرتے ہیں، بہت پیچھے نہیں جاتے۔ ایک جھوٹ آپ نے 1970 میں بولا امریکہ نے کہ میرا ساتویں بیڑا میرا آ رہا ہے تیری مدد کے لیے، پاکستان کے 2 لخت کروا دیا، پاکستان کو توڑ دیا جسے قربانیاں دے کر بنایا تھا امریکہ کے جھوٹ نے، وہ نہ آیا۔ دوسرا جھوٹ عراق کے بارے میں بولا گیا کہ یہاں پر خطرناک ہتھیار موجود ہیں، میس ڈسٹرکشن والے ہتھیار موجود ہیں، خوفناک کیمیکل ہتھیار موجود ہیں، ہم ان کو ختم کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن وہ تاریخ کا سب سے بڑا جھوٹ بولا جسے امریکہ نے بعد میں کہا، امریکن نے کہ یہ بھی جھوٹا ہے، صرف عراق پر قبضہ کیا اور صدام حسین کو مارا، اور یہی کھیل انہوں نے لیبیا میں کھیلا، یہی کھیل وہ ترکی میں کھیلنا چاہتے تھے، لیکن عوام ڈٹ کے سامنے کھڑے ہو گئے اردگان کے ساتھ کہ نہیں
तुम्हारी नापाक साजिश यहां पर नहीं चलेगी। वो टैंकों के सामने लेट गए। इमरान खान के लिए अवाम तोपों, टैंकों और बंदूकों के सामने और तुम्हारा मुकाबला करने के लिए, तुम्हारी यलगार के सामने खड़ा होने के लिए तैयार खड़े हुए हैं। देख नहीं लिया, अवाम कुर्बान हो जाएंगे, लेकिन इमरान खान की जुर्रत को, उसकी हुब्बुल वतनी को, उसकी कुर्बानी को कभी भी खत्म नहीं होने देंगे। पता नहीं इतवार को क्या होना है, हम नहीं जानते। हम इतना जानते हैं कि इतवार को इमरान खान हार जाए तो अजीम तरीन लीडर बनकर उठेगा, इमरान खान जीत जाए तो अजीम तरीन लीडर बनकर उठेगा। अब पाकिस्तान को बर्बादी की तरफ कोई नहीं ले जा सकता। अगर लेकर जाओगे अपोजिशन वालों, नाम निहाद लीडर बनने वालों, पाकिस्तान को लूटने वालों, मुबैना तौर पर करोड़ों रुपए वसूल करने वालों। अब मुबैना का लफ्ज क्या है? आपकी तो साजिश पकड़ी गई है, आपकी तो अमरीकियों से मुलाकातें पकड़ी गई हैं, सहाफियों की मुलाकातें, सियासतदानों की मुलाकातें, जो मुनहरफ हुए लोग हैं उनकी मुलाकातें, जनवरी 2022 से लेकर अब तक की मुलाकातें हैं। सब के सब की फरिश्तें सामने आ चुकी हैं। और ये याद रख लो, हम नजरिया पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से ये ऐलान करते हैं, वतन की मोहब्बत में मर जाएंगे, मिट जाएंगे, लेकिन ये नहीं होने देंगे कि आप लोग अमरीकियों के साथ मिलकर साजिशें करके उनकी मुदाखलत करवाओ, आइन को तोड़ो, आइन के साथ गद्दारी करो, रियासत के साथ दुश्मनी करो, तो फिर हम आपके खिलाफ उठे ना। तूफान उठेगा एक पूरे मुल्क में आपके खिलाफ, याद रखना। आपके रास्ते बंद कर दिए जाएंगे, आपको गुजरते हुए मुंह काला करके छुपा के गुजरना पड़ेगा, बेस बदल कर गुजरना पड़ेगा। ये जो लोग मुलव्वस हुए हो उस साजिश में, जो साजिश बैरूनी तौर पर तैयार हुई, आप लोगों ने तैयार करवाई और आपके नाम सामने आ गए, आपके अकाउंट के नाम सामने आ गए। शर्म नहीं आती? गैरत से डूब कर नहीं मरते? पाकिस्तान का नाम लेते हो, पाकिस्तान का रिस्क खाते हो, फिर डूब कर नहीं मरते कि बैरूनी पैसे पर, बैरूनी ताकतों पर पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ खेलते हो, जमहूरियत का नाम लेते हो, आइन का नाम लेते हो, आइन की धज्जियां उड़ाते हो, गद्दारियों का इर्तिकाब करते हो। शर्म नहीं आती? कुछ ज़मीर मुलामत नहीं करता? क्या करोगे? कहां जाओगे? ये दौलत लेकर, ये झूठे इक़्तिदार लेकर कहां जाओगे? याद रखना, मेरी बात याद रखना, फिरौन मिस्र ने भी खुदा होने का दावा किया था। आज उसकी लाश मिस्र के अजायब घर में पड़ी हुई पुकार रही है कि बचाओ, मैं खुदा नहीं था। आप धरती पर खुदा बनकर ललकार रहे हो इस निजाम को। आपने गरीब आवाम को ललकारा है, आपने पाकिस्तान की सलामती को ललकारा है, आपने पाकिस्तान के आइन को तोड़ा है, आपने पाकिस्तान का कानून हाथ में लिया है। हम नजरिया पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से, नजरिया पाकिस्तान काउंसिल ऑफ लॉयर्स के तौर पर, नजरिया पाकिस्तान काउंसिल ऑफ डॉक्टर्स के तौर पर, नजरिया पाकिस्तान काउंसिल ऑफ ट्रेडर्स के तौर पर, नजरिया पाकिस्तान काउंसिल ऑफ स्कॉलर्स के तौर पर, नजरिया पाकिस्तान काउंसिल ऑफ स्टूडेंट्स के तौर पर, नजरिया पाकिस्तान काउंसिल ऑफ नौजवानाने पाकिस्तान के तौर पर हम आपके मुकाबले में खड़े होंगे और अपने देश को बचाएंगे और आइन की बारादस्ती कायम करेंगे, कानून की हुक्मरानी कायम करेंगे और पाकिस्तान के मुखलस तरीन लीडर, कैद आज़म के सच्चे पैरोकार, अल्लामा इकबाल के तसव्वुरात की तस्वीर जनाब मोहतरम इमरान खान का साथ देंगे। पाकिस्तान पाइंदाबाद, कैद आज़म जिंदाबाद, नजरिया पाकिस्तान जिंदाबाद, मुसव्वरे पाकिस्तान अल्लामा इकबाल जिंदाबाद और इकबाल का शाहीन, कैद आज़म का सच्चो पैरोकार इमरान खान जिंदाबाद।